صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. یاد رہے مدنی چینل پر نشر کیے جانے والے سلسلے مدنی خاکے اور دیگر نشریات مختلف مواقع کے مناظر اور آواز کی مکسنگ کے ساتھ پیش کی جاتی ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. نیت المؤمن خیر من عمله. مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. اللہ عزوجل کی رضا پانے اور ثواب کمانے کی غرض سے سلسلہ دیکھنے سے پہلے اچھی اچھی نیتیں فرما لیجئے. اللہ کی رضا کی خاطر علم دین حاصل کروں گا, سیکھ کر دوسروں تک نیکی کی دعوت پہنچاؤں گا, خاص خاص باتیں لکھوں گا, اول تا آخر دیکھوں گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلک واصحابک یا نور اللہ. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں, الحمدللہ عز و جل خالقِ کائنات جل جلالہ کی زمین پر عشق رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا مدنی جام تقسیم کرنے والے ایسے مرد کامل اب بھی موجود ہیں جو فیشن کی آفت میں گرفتار لوگوں کو پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سنت کریمہ کا اسیر بنانے کے خواہاں ہیں. یہ اللہ عز و جل کا خاص کرم ہے کہ اس نے ہمیں اس پرفتن دور میں تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کا مدنی ماحول اور شیخ طریقت امیر اہل سنت ابو بلال حضرت علامہ مولانا محمد الیاس اختار قادری رضوی دامت برکاتہم العلیہ جیسے ولی کامل کی صحبت باثر سے نوازا. یقیناً امیر اہل سنت دامت برکاتہم العلیہ ان عظیم ہستیوں میں سے ایک ہے جن کی مخلصانہ جد و جہد کی برکت سے ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں مسلمان بالخصوص نوجوان برائیوں سے تائب ہو کر نیکیوں کی راہ پر گامزن ہو چکے ہیں. الحمدللہ عز و جل بلا مبالغہ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العلیہ نے اپنے سنت و بر بیانات کے ذریعے لاکھوں مسلمانوں کی دور میں مدنی انقلاب برپا کر دیا. الحمدللہ عز و جل مکتبۃ المدینہ ان بیانات کو آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کر رہا ہے. لہذا تمام اسلامی بھائی اور اسلامی بہنیں اس بیان کو توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. الله رب العالمين. صدق الله العظيم. سبحان الله ما شاء الله. صلى الله عليك يا وسلم عليك يا حبيب الله. مٹتے ہیں جہاں بیٹھے آرام مدینے میں. مٹتے ہیں جہاں بیٹھے آرام مدینے میں. ہوئے بنتے Yeah.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد
فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، اولیاء کرام آتے رہے ہیں اور آتے بھی رہیں گے کہ بلاوت کا دروازہ بند نہیں ہوا، نبوت کا دروازہ بند ہے اور وہ نہیں کھلے گا. ہمارے آقا مولا مدنی مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو ہے آپ آخری نبی ہیں، اب کوئی نبی نہیں آئے گا، لیکن جلال کا دروازہ اب بھی کھلا اور ولی آتے رہیں گے. لیکن میرے آقا سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان عظمت نشان کو میرے آقا محمد امام اہل سنت عظیم البرکت امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمان کے اس شعر کو سمجھیے. آپ فرماتے ہیں جو ولی چند تھے داد ہوئے گا ہوں گے، جو ولی قدم تھے داد ہوئے گا ہوں گے، سب سب رکھتے ہیں دل میں میرے آقا تیرا. یعنی جو اولیاء گزر چکے وہ بھی، جو آپ کے بعد ہوئے وہ بھی، اور آئندہ جو آتے رہیں گے سب کے سب، اے غوث اعظم آپ کا ادب کرتے ہی رہیں گے. تو ہمارے آقا غوث اعظم جو ہے وہ سلطان الاولیاء، اور آپ کے بارے میں جتنی کرامات منقول ہیں اتنی کرامات کسی ولی سے منقول نہیں، اتنی کرامتیں آپ سے ظہور پذیر ہوئی ہیں، بلکہ آپ کی آمد ہی کرامت سے کم نہیں. صحیح بات تو یہ ہے کہ میں کتنا خوشنصیب ہوں کہ میرے مجھے وہ مرشد ملا کہ جس کی آمد ہی کرامت ہی کرامت. یعنی آپ مادر ذات بنی ہیں، رمضان شریف کی چاند رات کو آپ کی عبادت ہوئی اور دن کو آپ نے دودھ نہیں کیا. چاند میں لوگوں کو تردد ہوا تو شہرا ہو چکا تھا، میں معلومات کرو تو شریفوں کے گھر میں وہ بچہ پیدا ہوا. شریف جو ہے وہ اس دور میں صحابہ کرام کو کہتے تھے، بلکہ ہاشمی کو کہتے تھے، اور اب بھی غالباً ممالک عرب میں شریف جو ہے وہ سید زادے کو کہتے ہیں، اور سید ہم لوگ کو اکرم کریم ان کے اولاد کو یہاں پر کہتے ہیں، لیکن وہاں غالباً سید جو ہے وہ جناب کو کہتے ہیں، یا سیدی اے میرے آقا. تو سید والا جناب محترم، یا انگلش میں ہوتے ہیں مسٹر، تو اس طرح عربی میں عموماً سید کہتے ہیں، چاہے وہ اکرم کریم ان کی اولاد نہ ہو، لیکن جو واقعی سید ہے صحابہ کے قرآن سے اس کو شریف کہتے ہیں. تو شریفوں کے گھرانے میں معلومات کی ہے کہ جو بچہ پیدا ہوا اس نے دودھ پیا، ان کی ماں ام الخیر فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے لوگوں کو بتایا کہ سارے دن میں عبد القادر نے دودھ نہیں پیا. تو پورا مہینہ اس طرح گزر گیا ماہ رمضان کا، اور جب تک آپ مطلب ہونے کے عالم پیر سارگی میں رہے اور رمضان شریف آیا تو آپ نے دودھ نہیں پیا. دن کو دودھ نہیں پیتے تھے، رات کو پی لیتے. یعنی آج سے ہی آپ نے اپنی ولایت کا اعلان کر دیا اور ستر کروڑ گاڑی کا اعلان کر دیا اور روزہ رکھنا شروع کر دیا. تو غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ماننے والے غور کریں کہ بعض ماننے والے مانتے تو ضرور ہیں، نیاز بھی دھوم دھڑکے سے پکاتے ہیں، کھاتے ہیں، کھلاتے ہیں، اچھی بات ہے، لیکن ہفتے ہفتے ہونے کے باوجود وہ روزہ نہیں رکھتے. رمضان کا روزہ ان سے بھی رکھا جاتا،
اور وہ آدم کے میاض کھانے والے تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ جس کی عقیدت تمہارے دلوں میں ہے وہ تمہارا مرشد جو ایسے ہی مطلب اس نے روزہ رکھنا شروع کر دیا تھا. ایک دن کی عمر سے ہی انہوں نے روزہ رکھنا شروع کر دیا تھا. غوث اعظم مدتی ارحان میں 16 ماہ کا دودھ ہی رمضان ہے. کسی نے آپ سے پوچھا کہ آپ کو اپنی حمایت کا عمر کب سے ہوا؟ فرما مجھے وہ بچپن سے اپنی بلاس کے عمر ہو گیا تھا کہ جب میں مدر سے جاتا تھا تو فرشتے آواز دیتے تھے کہ عبد القادر کے لیے راستہ چھوڑ دو, عبد القادر کے لیے راستہ چھوڑ دو, اور وہ میرے لیے جگہ بنوا دیتے تھے. حضرت کے ہونا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے جو تھے یہ آپ پیدائشی ولی تھے اور مادر دار ولی تھے اور بڑا مقام حاصل کیا آپ نے. اس کے باوجود بہت زیادہ آپ نے محنت مشقت کی, بڑی ریاضتیں کی, بڑے مجاہدے کیے, یہاں تک کہ آج خود فرماتے ہیں کہ میں 25 سال تک عراق کے جنگلوں میں برہنا پیر پھرتا رہا اور جسم پر بھی پورا کپڑا نہیں ہوتا تھا, سر تو بچا نہیں ہوتا تھا لیکن جو کپڑے ہمیں ملتے رہے اس طرح کے کپڑے نہیں ہوتے تھے, اور 25 سال تک میں ننگے پاؤں پھرتا رہا. یہاں اگر کوئی عقیدت میں بغداد شریف میں 4 دن کے لیے زیارت کے لیے حاضر ہو اور وہ جوتے نہ پہنے کے لوگ حیرت کرتے ہیں, اس پر کہہ رہے جوتے نہیں پہنتا, اور جس کے شہر میں گیا ان کے بارے میں سنو کہ 25 سال تک وہ ننگے پاؤں جنگلوں میں پھرتے رہے, جنگلوں اور ریاضتیں اور مجاہدے کرتے رہے اور گھاس کھا لیتے ہیں, کبھی کانٹے دار شاخیں کھا لیتے ہیں, اس طرح کی آپ کی روایت اور کئی کئی روز تک سانسوں پر سانسوں گزر جاتے تھے, کچھ بھی کھانے کو نہیں ہوتا, اور دن رات مطلب لے کے جاگ جاگ کر عبادت کرتے تھے. یہاں تک کہ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں منقول ہے کہ 40 سال اس حال میں گزرے کہ عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا کی. اس قدر مطلب لے کے آپ نے ریاضتوں کی, مشقتیں کی, اور دین کے مبلغ اعظم, مبلغ بغداد کہہ لیجیے, مبلغ اعظم کہہ لیجیے, اس قدر آپ نے دین کی تبلیغ کی ہے کہ اس قدر تبلیغ اور اس قدر ذات کی منقول ہے. میں سمجھتا ہوں کسی اور اولیاء کے بارے میں منقول نہیں ہے اتنی بڑی بڑی ذات کی منقول ہے, جس کو ہم آج اجتماع کہتے ہیں کہ اتنے بڑے بڑے اجتماعات کسی کے بھی نہیں سنے کہ کسی کے لیے. آپ فارسی بولا کرتے تھے, آپ کی زبان جو تھی وہ فارسی تھی, عجمی تھے, عربی نہیں تھے, لیکن آپ کا بیان وہ بھی عربی میں اس قدر حیرتناک ہوتا تھا کہ بڑے بڑے فقیہ النسان عرب جو تھے وہ دم بخود رہ جاتے تھے. بیان کا آغاز کچھ یوں ہوا کہ ایک بار اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور ساتھ میں بولوا آ رہا ہوا اور فرمایا عبد القادر تم بات کیوں نہیں کہتے, اور کیا بابا جان صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں اجمی ہوں اور اہلیان بغداد جو ہے وہ عربی ہیں اور مجھے ڈر لگتا ہے کہ میں ان کے سامنے اگر عربی بولوں گا بھی تو شاید ہو سکتا ہے ایسی سچی عربی نہ بول سکوں, اور یہ سارا کام اس پر مطلب ہے کہ دو بھٹے کہ دیکھو رسول اللہ کا بیٹا اگر عربی بھی نہیں جانتا. تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عبد القادر تم بیان کرو اور منہ کھولا, منہ کھلوایا اور 7 مرتبہ آپ کے منہ میں نواب دہن ڈالا. نواب دہن جس کو ہم تھوک بولتے ہیں, میرا آپ کا تھوک, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک تھوک کو, مقدس تھوک کو ہم ادبن کہیں گے نواب دہن. اب دوسرے دن بات کرنے کے لیے بیٹھ گئے, لوگ بھی کچھ اکٹھے ہو گئے لیکن اب پھر ہمت نہیں پڑ رہی اور منہ بھی خود میں زبانی نہیں چل رہی. اسی عالم میں حیرت میں تھے کہ اہم بیماری نکالتے تھے
پھر لوگ آئی مشکل پشا کر اللہ وزیر کریم تشریف لیا اور فرمانے کو بیٹا واپس نہیں کرتے کیا ابا حضور ہمت ہی نہیں پڑتی سماچار مشکل پھر بھی بولا تو مولا مشکل پشاروں سے سما کیا لوگ بہن ڈالا تو اب کیا سرکار نے تو سات مرتبہ ڈالا تھا آپ نے چھ مرتبہ کیوں ڈالا تو مولا مشکل پشاروں فرمایا تو کیونکہ سرکار نے سات مرتبہ ڈالا تو میں ان کی مطلب ہوں ان کی برابری کو کرنے سے رہا تو اس لیے میں نے ادب ہم چھ مرتبہ ڈالا تو بیٹا اب تم کلام پر پورا جو حضور وقتی عالم رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کیا اس وقت آدمی پڑے تھے بارہ آپ نے بیان کیا بس وہ کہنا جو اجتماع ہوا تھا بغداد شریف میں اس کا تہلکا کر گیا پورے بغداد اتنا لوگوں پر اثر ہوا اتنا ہوا کہ اس طرف شورا ہو گیا کہ سو اپنے تعلیم دلانی تو بہت سارے جو مقرر ہے اور بڑے زبردست مرندے چنانچہ پھر دوبارہ جب بات ہوا پبلک بھر اب اس طرح بڑھتی چلی گئی بڑھتی چلی گئی یہاں تک کہ ستر ستر ہزار کا اجتماع ہونے لگ گیا. اچھا اب ان دنوں میں لاؤڈ اسپیکر کا انتظام تو ہوتا نہیں تھا, اب تو مطلب ہے کہ 33 آدمی بیٹھے ہوتے اور مقرر لاؤڈ اسپیکر پر لگا ہوا ہوتا ہے نا, لیکن وہ تو ستر ستر ہزار کا مجمع اور اسپیکر میں تو اللہ تعالیٰ نے حضور سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ نے کی آواز میں وہ تاثیر پیدا کرنا دی کہ آپ کی آواز بغیر کسی سائنسی آنے کی محتاجی کے جس طرح پہلا آدمی سن رہا تھا اس طرح آخر کا آدمی بھی سن لیتا تھا. آپ کی آواز پوری مطلب پورے اجتماع میں جب تک سنائی دیتی تھی اور تو اسپیکر کی گڑبڑ والے مطلب نہیں ہوتے تھے, ابھی بجلی فیل ہوا تو میری آواز ختم اور پیچھے والے اونچے ہو کر بےچارے دیکھیں گے اونچے نیچے. اچھا بلکہ مجھے کہنے دیجیے کہ ظاہری طور پر تو 70,000 کا اجتماع سنتا تھا لیکن باطنی طور پر دنیا کے کونے کونے میں اولیاء کرام آپ کے بات کو سنتے ہیں. اس کے لیے کوئی بلائی نہیں, اس کی روایتیں ملتی ہے کہ اولیاء کرام اپنے اپنے آستانوں پر مریدوں کو جمع کر کے حضور صاحب کا بات سنتے تھے. یہ روایتیں میں نے پڑھی تو اولیاء کرام دنیا کے کونے کونے میں ان کا بات سنتے تھے. اب سائنسی کنیکشن کے ذریعے جیسے کہ بیان لینا ہوتا ہے مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ سے جب میں شرف یاب ہوتا ہے وہاں کی زیارت سے تو آپ بھائیوں کی خدمت میں کچھ نہ کچھ مجھے بیان کرنے کا موقع ملتا ہے اور وہاں سے بیان انہیں نہیں ہوتا ٹیلی فون کر آپ کو پتا ہوگا ہزاروں بھائیوں کو پتا ہے تو عمر کو ہمارا سائنسی کنیکشن کے ذریعے بیان لینا ہوتا ہے تو اللہ کے ولی ولیوں کے سردار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان جو تھا وہ روحانی کنیکشن کے ذریعے دنیا کے کونے کونے میں ملے ہوتا تھا. اللہ سائنسی کنیکشن کو تو صرف غور لوگ مان دیتے مان فرو میری آواز اور مدینے سے سنتے مکے شریف سے سنتے وہ تعجب نہیں کرتا فوری کو سن کر لیتا. حالانکہ ہزار مین جو ہے وہ مکہ مدینہ دور ہے اور یہاں کے اسپیکر سے وہاں کا تار جوائنٹ نہیں ہے, تار تو اتنی لمبی نہیں ہے کہ وہ سائنسی تھیوری ہے تو اس کے ذریعے سے وہ ہوا میں سے میری آواز کو کیچ کر کے آپ کو سنا دیتے ہیں. اس میں کوئی میرا کمال نہیں ہوتا, ہمیں بغیر فون کے بولے مدینے سے اور گنجار ابھی میں آپ لوگ سنے تو پھر اس کو کمال کہا جائے. تو میں ایسا نہیں کرتا, میں تو ٹیلی فون کی لائن میں رکھتا ہوں, پھر کہیں جا کر آپ مخاطب ہونے کی مجھے توفیق نصیب ہوتی ہے. لیکن ہمارے آتا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغیر کسی کنیکشن کے سب کو سلا دیتے تھے. اچھا تو یہ آپ کی کرامت تھی حضور سیدنا غوث اعظم کی. تو یہ باتیں اب تو سائنس نے بڑی ترقی کر لی ہے تو سائنس کہیں کہیں ہمارے لیے بڑا مطلب ہے کہ منذ معاون ہو جاتا ہے کہیں کہیں. وہ میرے آتا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک اور مبارک میں نے پڑھا کہ اگر میرا مریض مشرق میں ہو اور میں مغرب میں اور میرے مریض کی کردار دری کی جا رہی ہو اس کی بے عزتی کی جا رہی ہو تو میں مغرب میں رہ کر کے اپنے مریض کی پردہ پوشی کر سکتا ہوں.
آسی کو کہا سبحان اللہ، دیوانے بولے سبحان اللہ، لیکن بعض بےچارے پیانے بولتے ان کی سمجھ میں نہیں آتا بازو کا تنظیم ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ ایک آدمی مغرب میں رہ کر مشرق والے کا پردہ کیسے ٹھیک کرے گا، اس کی پردہ کشی کیسے کرے گا؟ تو یہ عقل والی بات کی بات، اچھا سب کے لیے میرے پاس ہی میری تو عقل میں سب کچھ آتا ہے، میری عقل میں ہر وہ بات آتی ہے جو اللہ رسول کے حکم کے مطابق ہوتی ہے، پھر میں نے سوچتا ہوں میری عادت ہی نہیں سوچنا اس معاملے کو سمجھے، کیونکہ میں نے بھی یہ گرے سے باندھ لیا ہے کہ عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ، عشق پر اعمال کی جو بنیاد رکھی تو عقل جو عقل کے گھوڑے بیٹھے وہ بھاگ گئے میدان چھوڑ گئے، ٹھیک ہے؟ تو اس کو سائنس نے بڑی مدد کی، سائنس نے اس مسئلے کو اس عقیدے کو اس کے طور کو سمجھنے میں بڑی مدد کی، جو لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتا ان کی وہ یوں کہ آپ کو معلوم ہوگا کہ غالباً 69 69 سنے عیسوی میں تین انسان جو تھے وہ چاند پر پہنچ گئے، اس کے ذریعے راکٹ کے ذریعے ان کے جو بھی جس طرح بھی سائنسی آلات کے ذریعے وہ چاند پر اتر گئے، اخباروں میں خبریں چھپی تھی، اب اللہ بہتے جانے وہ بات ہے چاند پر پہنچے یا نہیں پہنچے، اتنا یقین ہے کہ اللہ کے محبوب چاند سے اڑاؤ گرا گئے تھے، اتنا مجھے یقین ہے، چاند بہت پیچھے رہ گیا تھا شب معراج، اتنا بھی یقین ہے کہ زمین پر رہ کر چاند کو اشارہ کیا تو چاند پھٹ گیا تھا، بہت ٹکڑے ہو گئے تھے، اتنا تو یقین ہے، لیکن سائنس جانے پر ایمانداری کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ سائنس نے مسئلہ مان لیا تو بھی حرج نہیں ہے، نہ مانا تو ایمان پر کوئی فرق نہیں پڑے گا، تو اخبارات میں خبر چکی تھی کہ انسان سائنس اور چاند پر چلا گیا، اچھا تو چاند پر نیچے جو ہے نا چاند سے نیچے زمین پر یہ چاند جو ہے وہ پتا نہیں کتنی کروڑ میل دور ہے یہاں سے، بہت زیادہ دور، تو نیچے سے رہتے ہوئے اس چاند کی چاند پر جو تین بندے تھے نا ان کی ساری نقل و حرکت جو تھے یہاں پہ یہ لوگ ریکارڈ کر رہے ہیں اس کو سائنس کا، ایک چاند پر جانے والے کے لباس میں اس کے یونیفارم میں کوئی مطلب ٹیکنیکل ڈیفیکٹ پیدا ہو گیا، تو یہاں سے ان لوگوں نے اپنے کنٹرول ٹاور سے اس کو مطلب ہونے کے کنٹرول کر لیا، یہیں سے کوئی بٹن وٹن دبا ان کی جو بھی سیٹنگ ہو، تو اس کے بعد چاند والے کے لباس کو درست کر دیا، تو کروڑوں میل دور جو بندہ ہے اس پر اس کو زمین سے رہ رہے اس کے لباس کو سائنسدان درست کر سکتا ہے، تو جو ہزاروں میل بندہ شروع کی ہو جو ہزاروں میل دور ہو وہاں رہتے اللہ کا ولی اگر کسی کراچی والے کا لباس درست کر دے تو اس میں کون سی تھی باتوں میں سمجھ لیں گے، وہاں سائنسی کنیکشن ہے یہاں روحانی کنیکشن ہے، اور سائنسی کنیکشن پر روحانی کنیکشن جو ہے وہ خرابی ہے، سائنسی کنیکشن میں تو خرابی ہو جاتی ہے، خرابی ہو جاتی ہے نا، مگر روحانی کنیکشن میں خرابی تھوڑی ہوتی ہے، تو بہرحال یہ کہ اللہ کے مقبول ولی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ مطلب ہونے کے چادر دیے گئے تھے، اور بہت زیادہ مطلب ہونے کے خبر اور کرامات کا ظہور آپ کی ذات سے ہوا الحمدللہ، تو آپ کے بیان اور مواعظ کا میں کر رہا تھا کہ آپ کے اس طرح بہت زیادہ کثیر ہوتے تھے اور اس قدر پر اثر ہوتے تھے، اس قدر پر اثر ہوتے تھے کہ اولیاء کرام سے ہی منقول ہے کہ کوئی ایسی مجلس نہ ہوتی تھی، کوئی ایسا اجتماع آپ کا نہ ہوتا تھا کہ جن میں کچھ نہ کچھ یہود و نصارا مسلمان نہ ہو جائے، اور پستاخ اور پجار کی تو کوئی تعداد نہیں تھی، اتنے اس بیان میں توبہ کر لیتے تھے، اور عموماً ہر مجلس ہر اجتماع دو تین جنازے اٹھتے تھے، لوگ اپنے کپڑے پھاڑ دیتے تھے،
اور وہاں سے مجلس میں سے جنازے اٹھتے تھے. یہاں تک کہ ایک بار کچھ اجتماع میں لوگوں نے سستی پائی گئی کہ توجہ رہی تھی ذرا سستی پائی گئی لوگ کیفیت سی تھی. حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ کو جلال آیا اور آپ نے عربی میں دو اشعار پڑھے, دو اشعار بہت اشعار کا پڑھنا پار پبلک جو تھی اس میں ایک ہزار بلند ہوا کہ وہ پکار مچی اور اتنا مطلب لوگوں پر حال کاری ہوا کہ اس میں سے بھی دو تین لوگوں نے دو تین آدمیوں نے دم توڑ دیا. کیا حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ کے اجتماع کا حال پڑھ مستند کتابوں میں تو آپ کو پتا چلے گا کہ ان کے تو کوئی اجتماع کا نہیں ہوتا تھا کہ اس کو جنازے نہ ہوتے. لوگ اس کو نظر میں کتنے لوگ ہو جاتے, بہت سارے لوگ آپ کے اجتماع میں دیر ہو جاتے تھے. مثلا ایک مرتبہ آپ کے واز میں 100 علماء بغداد آئے, آپ کی خدمت میں آپ کے واز میں 100 بغداد کے علماء آئے چیک کرنے کے لیے, کیونکہ یہ حقیقت ہے کہ جو بھی اہل حق ہوتے اور جنہوں نے بھی دین کا دین کی خدمت کا بیڑا اٹھایا جب بھی تو ان کی مخالفت کی گئی, وہ پر کی مخالفت بھی ہوئی تو ان کے ہی کچھ لوگ مخالف ضرور تھے. 100 کے 100 علماء اپنے اپنے ذہن میں ایک ایک سوال میں منتخب کیا تھا کہ میں یہ سوال کروں گا, میں یہ سوال کروں گا, میں یہ سوال کروں گا, جیسے یہ کیا بناتے تھے تو پتا تو چلے کہ مطلب یہ کتنے گنگل لے ہیں. تو یہ عارف حضور پاک رضی اللہ تعالیٰ کا آپ کو پتا روشن ضمیر تھے, دل کے حال جانتے تھے, پتا چل گیا کہ یہ 100 مولانا آئے ہوئے امتحان کرنے کے لیے. تو آپ نے ان کو دیکھتے ہی اپنے سر اقدس کو جھکا دیا, مراقبہ کیا. جیسے ہی آپ نے سر اقدس کو جھکایا آپ کے تینوں اقدس سے ایک نور کی شعاع نکلی اور جس نے دیکھا دیکھا جس کو اللہ نے دکھا دیکھا کہ یہ چیزیں سب کو نظر نہیں آتی اور وہ شعاع گزرتے گزرتے وہ نور کی کرن جو تھی لائٹ جو تھی وہ گزرتے گزرتے ان 100 کے 100 علماء کے سینے سے ٹکرائی, سب کے سینے سے وہ گزرتی گئی. اب جس کے سینے سے وہ شعاع گزرتی وہ حیران اور مستر ہو جاتا. تو اس طرح مطلب ان پر ایک جنگ کی تھی, ان پر کیفیت تاری ہوئی اور اب سب کے سب لگے چلا رہے کہ وہ پکار انہوں نے مچا دی اور اس قدر حیجان بڑا ان کے اندر ان سب نے کپڑے اپنے پاؤں میں شروع کر دیا مسجد حرم میں اور امام ابھی سر سے اتار دیا اور بالکل ننگے پر ہو گئے اور پھر اسی طرح روتے ہوئے چلاتے ہوئے تڑپتے ہوئے سب کے سب میرے آقا میرا مرشد غوث اعظم کے قدموں میں گر گئے. اب یہ کہ جو مطلب اپنے آپ کو بھول کر مسجد میں آ کر چلا اور پیسے اگر یہاں پہ زور سے یا رسول اللہ کہہ دیتا یا کوئی کسی کے رونے کی آواز بلند ہو جاتی ہے تو بعض لوگ مطلب اس پر ہنستے ہیں, بعض وہ چاہتے ہیں مطلب جو تنقید کرتے ہیں ان کو مطلب اس بات کو سمجھ لینا چاہیے نہ کسی کے رقت کو تنگ کر نہ کسی کے غم کا مذاق اڑا, جسے چاہے جوتے نواز دے یہ مزاج عشق رسول ہے. جو مطلب ان کے نقلی طور پر اس طرح حرکتیں کرتا ہے کہ لوگوں کو دکھائے اور ریا کاری اس کی نیت ہے وہ گناگار میں اس کی بات نہیں, لیکن جو اپنے آپ کو نہیں اس کو کنٹرول نہیں ہے قابو نہیں ہے اب اس کا آپ کو کوئی لاگ ہی نہیں تو اس پر تنقید کرنا اپنی حرکت کو داؤ پر لگانا نہیں ہے تو کیا خیر. پھر میرے آتا ہے میرا مرشد غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے ان سب علماء کو ساری ساری اپنے سینے پاس سے لگایا, اپنے سینے سے لگایا اور سینے سے لگاتے جاتے اور فرماتے کہ تم تیرا چاہیے اس کا جواب دیا وہ تو اپنے حال میں مت ہے انہوں نے بھی اظہار نہیں کیا لیکن میرے آتا روشن ضمیر ہے جنہوں کے حالات دیکھ رہے ہیں تو سن کر سوال یہ
پورا جواب دیں پھر دوسرے پر پکڑ کے اس کو سینے سے لگا دیں. یہ اصلاح ہو اگر آپ چاہتے تو ان مریدوں کو بات کے بڑھا دیتے ان کے بیچ اپنے مریدوں کو لگا دیتے مار مار کے ان کو مطلب لگا دیں جیسے آج کل تو مہادتہ ہوتی دور کہ اگر ہم کسی سے امت جائیں تو وہ اپنے ساتھیوں کو پتا کر دینا جس کو درواز تک پہنچا کر وہ نہیں امام ہمارے آسا جو تھے وہ تو مبندت ہے اور مبندت ایسا نہیں ہوتا جس کو دین کا درد ہوتا ہے وہ اپنے بچے مقابل جو مقصد ہونے کے دلیل نہیں کرتا بلکہ ان کی اصلاح کرتا ہے. تو میرے آسا اور قیادت رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی کرامات سے ان کو مطلب معاف کیا اور ایک ایک کو سینے سے لگا دے گئے اور اس کا سوال بتا دے گئے اس کو جواب بھی سنا دے گئے. جب یہ اس طرح ختم ہو گیا تو کسی نے انہیں علماء سے پوچھا کہ تم لوگوں کیا ہو گیا تھا تم لوگوں کو کیا ہو گیا تھا تو ان علماء نے بتایا کہ ہم جب ان کے اجتماع میں گئے نا تو کیونکہ نیت میں ذرا گڑبڑ کی تو ہم جیسے اجتماع میں گئے اور دیکھے ہم سب کچھ بھول گئے اپنا علم سارا ختم ہو گیا ہمارا جو علم تھا وہ سینے سے نکال دیا گیا سلب کر دیا گیا. اور جب اس ولیوں کے شہنشاہ نے رس و پاس نے ہمیں سینے سے لگایا ہمارا علم سارا لوٹ کرا گیا اور جو جو نے سوال ہمیں بتا دیا گیا بچہ ہم نے وہی سوچے تھے کہ جتنے جیسا سوچا تھا ویسا ہی رس و پاس نے ہمارا بتا دیا اور ایسے ایسے دن بھی جواب دیے کہ ہم تو وہ جواب جانتے ہی نہیں. یہ میرے وقت آزم رضی اللہ تعالیٰ کی شان تھی کہ اس طرح مطلب آپ نے اپنے بیانات کے ذریعے کرامات کے ذریعے دوسرے اخلاق کے ذریعے آپ نے اللہ کے دین کو پھیلایا اور اسلام کی تبلیغ کی. بے شمار جو آپ کی بارگاہ میں آتے پڑھا کرتے اور بطور ہو تو آپ نے ولایت کے منصب پر متمکن کر دیا سب سے بطور وہ ڈاکٹر آپ کے ہاتھ پر سائی ہوئے اور بہت سارے ساتھی اور ساتھی لوگ بے نماز قسم کے لوگ تھے وہ آپ کے پاس آ کر پیدا کرتے اور نیک مسلمان بن جاتے. ایک مرتبہ ایک نوجوان آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے اور کرتا ہے حضور میرے والد کا انتقال ہو چکا ہے چند بار میں نے اپنے ابا جان کو خواب میں دیکھا تو میرے ابا جان نے مجھ سے کہا کہ مجھے قبر میں عذاب ہو رہا ہے تو سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ کی خدمت و لازمت میں جا اور ان سے دعا کی درخواست کر کے وہ میرے لیے دعا کر حضور میں آیا ہوں اس وقت سے کہ آپ میرے مرحوم ابا جان کے لیے دعا کرنا سیدنا راج عالم رضی اللہ تعالیٰ نے سوگوان سے فرمایا کہ کیا تیرے والد میرے مدرسے سے گزرے اس نے جواب دیا جی حضور وہ گزرے آپ خاموش ہوئے. دو نوجوان چلا گیا دوسرے دن پھر آگا اور اب کیا حضور آج میں نے اپنے اچھا جان کو رات میں دیکھا تو بڑے خوش تھے اور سبز لباس انہوں نے پہنا ہوا اور مجھے بتایا کہ شیخ عبد القادر جیلانی کی برکت سے مجھ سے آزادی دور کر دیا گیا ہے اور یہ جنت کا سبز لباس بھی پہنا دیا گیا ہے. سب سبز امام کا تاج سجانے والے کو مبارک ہو. حدیثوں میں آتا ہے کہ جنت کے لباسوں میں سے جنت کے لباسوں میں سے سبز لباس بھی ہے. ان شاء اللہ ہم جنت میں بھی سب دیوانہ بھی سجائیں گے اور سب لباس بھی پہنیں گے ان شاء اللہ. خوش نصیب ہے سب سب امامہ کا ساتھ سجانے والے کے جو یہاں ماشاء اللہ سب امامہ سجاؤ گے اور وہ چارے کتنے محروم ایسے بھی بیٹھے کہ جنہوں نے امامہ ہی سر کو نہیں پہنا جس سنت سے سب بیچارے محروم ہیں تو اللہ تعالیٰ کسی کو امام شریف کے ساتھ سے محروم نہ کرے سب کو امامے کا تاج نصیب کرنا اس کا ساتھ سن کر میرے مرشد میرے پیر و مرشد میرے غوث میں کتنا خوش نصیب ہوں.
کہ میرا سلسلہ حاضریہ اور میں غوث پاک کے مطلب ہونے کے ادنا سے ادنا مریض کے جو آخری مطلب نے سلا اس میں میرا نام بھی درج ہے مریضوں میں. الحمدللہ ہم قادری جو غوث پاک کے مریض کے رہتے ہیں کہ یہ سلسلہ سیدنا غوث آدم کا ہے. تو میرا مرشد پاک نے فرمایا کہ میرے پروردگار نے مجھ سے وعدہ کیا. کیا وعدہ؟ میرے پروردگار نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ جو کوئی مسلمان چرو مدرسے سے گزرے گا میں اس کے عذاب میں تصدیق کر دوں گا. مجھے بردار شریف کی حاضری دیتے ہیں مجھے کس طرح کی جب مدرسے میں سے گزرنے کی جو کمی بتاؤ تو خود روزگار کی بارگاہ میں حاضری کو کیا بتاؤ. ایک اور مطلب ایمان افروز شیخ ابو العباس رحمت اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں اس وقت میں حضور استاد کی بارگاہ میں حاضر تھا کہ کچھ لوگ حاضر ہوئے اور کیا حضور تابوت عزت کے مقبرے تھے یعنی کہ وہ قبرستان بلا قبرستان میں قبر ہے اس سے مطلب ہونے کے آوازیں آ رہی ہیں کیونکہ اخبار کے آسار ہے آوازیں آ رہی ہیں. تو آپ نے لوگوں سے پوچھا کہ کیا وہ صاحب قبر جس طرح آزاد کے آسار ہے اس نے میرے ہاتھ سے کس طرح خلافت پہنا لوگوں نے کیا کہنے معلوم نہیں. آپ نے پوچھا کیا وہ میری مجلس میں کبھی آیا میرے بیان میں میرے بات میں کبھی مجلس میں یا میرے پاس آپ نے صحبت میں دیکھا میری مجلس میں وہ کبھی آیا لوگوں نے جواب دیا ہمیں معلوم نہیں. آپ نے دریافت کیا کیا اس نے کبھی میرے ساتھ کھانا کھایا لوگوں نے وہی جواب دیا مجھے ہمیں معلوم نہیں. آپ نے پوچھا کیا کبھی میرے سے کیا مجھے نماز پڑھی ہو لوگوں نے کہا یہ بھی معلوم نہیں. تو آپ نے کیا فرمایا کہ ایسا کوتاہی کرنے والا نقصان میں یعنی بغداد شریف میں رہتے ہوئے نہ کبھی اس نے میری صحبت اختیار کی نہ میرا بیان سنا نہ میرے ساتھ کبھی کھانا کھایا نہ میرے لیے کبھی نماز بھی پڑھی لیکن اتنے نقصے کو دور رہا بغداد میں رہتے ہوئے تو وہ تو مطلب ہے کہ جس سے ہوتا ہے تو بڑے نقصان ہو رہا. اس کے بعد میرے آقا میرے مرشد میرے پیر نے اپنا سر مبارک جھکا دیا. جب سر مبارک جھکا جہاں پر حیبت اور وقار کے آثار نمایاں ہوئے اور پھر آپ نے سر مبارک اٹھا تو آپ نے فرمایا کہ ابھی ابھی فرشتوں نے مجھے بتایا کہ اس شخص نے ایک بار آپ کو دیکھا ضرور ہے آپ کی ایک بار زیارت کی ہے اور آپ سے اس کو عقیدت کی اور اس عقیدت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس پر رحم فرما دیا. جب زور سے پہنچے تو اب وہ آواز بند ہو چکی میں کہا کہ گوشت صاحب کی زیارت ایک مرتبہ کر لی تو مطلب اس کا گولا دونوں جہاں ہم پار ہوئے. ہمارے وقت آزم ربی اللہ تعالیٰ نے جن کے چہرے کرامات تھے کرامات کا کاٹے مارتا ہوا سمندر تھے اور کرامت دکھانے کا مقصد لوگوں کو حیران کرنا یا پریشان کرنا یا حیرت میں ڈالنا نہیں ہوتا بلکہ دین کی تبلیغ کرنا مقصود ہوتا ہے. جسے موجودہ انبیاء علیہ السلام کو صادق ہوتا ہے تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اس کے لیے مائل ہوں اور اللہ کے سچے دین کو قبول کر لیں. تو اسی طرح اولیاء کرام کا کرامات دکھانے کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ لوگ جو ہے ان کے مطلب ایک قریب آئے اور ان کے مطلب ہے کہ دین سیکھے. یہ اللہ تعالیٰ کی مشیت ہے ورنہ اللہ تعالیٰ دو نیاز ہے وہ بغیر کسی نبی کے کسی ولی کے بھی دین لوگوں تک پہنچا سکتا ہے. لیکن برہم اس نے یہ یعنی کہ سلسلہ رکھا ہے یہ اس کی مشیت ہے اس کی مرضی ہے اور وہ اپنی مرضی کا مالک ہے جس طرح اس کو پسند آتا ہے وہ کرتا ہے. تو بہرحال میرے محترم اسلام بھائی میرے مرشد میرے غوث پاک ایران تین تین جب تجیر روشن ضمیر پتر ربانی محبوب قربانی پیر لاسانی سنجید نورانی
شیخ عبد القادر جیلانی حجت الجبر، یہ مطلب بڑی زبردست شخصیت کے مالک تھے، صاحب ولایت تھے، صاحب کرامت تھے اور صاحب سلطنت تھے. تو آپ نے بغداد مولانا اور سر ممبر یہ اعلان کیا تھا، قدمی آ گئی اللہ رتب کلو ولی اللہ، تو میرا یہ قدم تمام اولیاء اللہ کی گردنوں پر ہے. تو جتنے اولیاء کرام اس اجتماع میں حاضر تھے سب نے باری باری آپ کا قدم لیا اور اپنی گردن پر رکھا تھا. حضور سیدنا خواجہ فرید النواز معین الدین حسن سنجری رحمت اللہ تعالی نے خراسان کے پہاڑوں میں اس وقت عبادت کر رہے تھے، تو وہاں بھی ملے ہوتا تھا بہت کا بیان خراسان میں. تو خراسان کے پہاڑ کے بغار میں بھی یہ سنا جو فرید النواز نے تو بڑی عقیدت سے سر جھکا دیا اور عرض کرنے لگے، بل اللہ نہ صرف گردن پر بلکہ اللہ عمی میری آنکھوں پر، اللہ راسی میری میرے سر پر. تو اس طرح مطلب نے غریب نواز نے بھی آپ کا پریت کیا کہ جو ولی سب مجھے باب ہوئے یا ہوں گے سب ادب رکھتے ہیں دل میں میرے آقا کے. ایک اور میں کو واقعہ آپ کو سنا، آپ کے استاد محترم حضرت حماد رضی اللہ تعالیٰ بڑے پائے کے درد بہت ہی زبردست بنی ہے. ایک بار حضور سیدنا واقعہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے مریدین کے ساتھ قبرستان سے گزرے جہاں شیخ حماد کا مزار تھا، وہاں آپ کو جو وہ پھیر گئے دیر تک کھڑے رہے، صبح صبح سے دیر تک کھڑے رہے، یہاں تک کہ سورج کافی نکلا اور بھوک بڑی تیز ہوئی. بہت ایمان کو بات ہے، اب کا ایمان کا بات ہے، لوگ آپ کے پیچھے جب سمسیا کرے تھے کسی کی ضرورت تو تھی نہیں کہ آپ کو مسئلہ لینے کے لیے اس کے اس پر چھڑے. پھر آپ کا واپس کھڑ گئے جو آپ کے چہرے پر مشاقت کے آسار بنائے چل گئے اطمینان کی تحقیق. آپ کو جب دیکھتے کے بعد اگر پوچھا گیا کہ حضور کتنا طویل قیام آپ نے کیوں کرنا ہے، تو کیا کرنا کہ 15 شعبان المعظم 499 کلو ہجری کا دن تھا اور روز و جمعہ تھا، ہم جمعے کی لڑائی ہمارے استاد سے جو بننا میرا جمعی کا دن تھا، ہم اپنے استاد اور محترم کے ساتھ جمعے کی نماز کے لیے جا رہے تھے. سردیوں کی سب سردیوں کا موسم تھا، محترم نے مجھے نہر میں دھکا دے دیا، نہر سے گزرے دھکا دے دیا اور پانی میں گر لیا، ہاتھ میں کتابیں بھی دی تو کتاب والا ہاتھ سے میں نے سن سے کر لیا، بچہ بھی کتابیں گزرا لی اور بڑے جو استاد ہو جمعے کے رخ لکھی نیت کر لی، جب میں گر گیا تو جمعے کی کسی کی نیت کر لی لکھ کے ہمارے کر کے نکلا، تو ہمارے استاد بھی دوسرے ساتھی تھے وہ سب جا چکے تھے اور میرا سوٹ کا موٹا سا لباس کا وہ پانی میں بھیج کے اب اس کو میں نے دودھ کو نچوڑا اور اسی کو جو ہے اور اسی سے سب کا چاہتا ہوا میں گیا، تو ساتھی وہ پھر وہ ہنسنے لگے مذاق کرنے لگے تو چل رہا ہوں. تو شیخ حماد جب یہ اللہ چاہ رہا ہوں فرمایا کر کے راستے مت، میں نے عبد القادر کے امتحان کے طور پر اس کو نہیں ڈالا تھا امتحان کے لیے اور یہ ماشاء اللہ بہت ثابت قدم. آپ لوگوں نے ریواج کی چلنے والی دیکھی نہیں ہے، میں نے دیکھی ریواج کی چلنے اتنی سخت چلنی ریواج کی میں نے بارہ سال زندگی میں اتنی سردی نہیں دیکھی، حالانکہ نظر شریف کا نہیں آتا اس پر جانا تھا زور کا ویڈیو ہم نے نیچر میں کیا تھا زور کا ویڈیو وہ بھی یادگار ہوگی تھا اس پران جان سے ٹھنڈا پانی جب سے منہ پر پانی ڈال کر تو سمجھ نہیں آتی کہ پانی منہ پر ہم ڈال دیں گے کیوں سن لیا تم اب فرما کے کہ میں واقعہ ہوا تھا میں نے اپنے استاد شیخ حماد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قبر میں دیکھا کہ ان پر تیرے سوارا کے درخت کا لباس پر یا کوٹ کا
تاج ہے, ہاتھوں میں سونے کے کنگن, یہ اس کو دل میں جو جنت کی نعمت ہے. سونا مرد پر اس کی حرام ہے, تو یہ جنت کو ان کو دیا جائے گا, جنت کو سونا ملے گا وہ روشن بھی ملا جاتا ہے. یہاں برف کر دیجیے وہاں ملے گا, یہاں جو سونے کے مرکز اور منظروں کے ہم سونے سونے کے ان کو کیا چلا رہے تھے مرد. دونوں بھائیوں سے سوچنا چاہیے جو حدیث کے ساتھ میں آتا ہے ترمذی شریف کے حدیثوں کے مرد سونے کا زیور اپنے جسم پر پہنے گا, مرنے کے بعد وہ تاج بنا دیا جائے گا. تو ابھی وہ سونے کی زنجیروں چاہے وہ بچے جنہیں کو سب زنجیروں میں نہیں چلتی, کسی بھی بات کی زنجیر مرد نہیں توڑ سکتا, صرف چاندی کی انگوٹھی جو بھی تو مرد کے لیے چاندی کی ایک انگوٹھی جائز ہے, وہ بھی جب وہ چاندی کی ایک انگوٹھی جس کا وزن ساڑھے چار ماسے پر کم ہے, پورے بھی نہیں ساڑھے چار ماسے سے کم ہونا ضروری, خدا چاہے گا دو چار ہو تین ہو ڈھائی ہو ساڑھے تین ہو ساڑھے چار ماسے پر کم وزن چاندی, اس میں ایک مرد ہونا چاہیے, مرد کا وزن چاہے جتنا ہی اس کی تحت ایک مرد ایک سے زیادہ مرد نہ ہو, جو غیر مرد کی بھی نہ ہو ایک مرد ہونا چاہیے, صرف یہ انگوٹھی پہن سکتا ہے مرد, اس کے علاوہ اور کتنی دھات کی انگوٹھی نہیں بن سکتی ہے, چاندی کی بھی ایک تو زیادہ نہیں بن سکتا, آپ دونوں کے دو دو ماسوں کو دو بنا دو ساڑھے چار سے کیا مرد دونوں کے لیے چاندی کا چھٹا بھی نہیں پھٹے گا, لوہے کا چھٹا بھی نہیں پھٹے گا, اس طرح طرح کے دو دو چھٹے دو تین سو پوچھتے ہو تو ندی میں کیا ہے, تو بھائی کے پہننے کا حکم بھی ندی میں کیا ہے, ندی میں آپ نے پہننے کی اجازت بھی دی میں نے, وہ تو پوچھو ہم اب کے پسینے میں تھے نا, ابھی اب کے پسینے میں تو اب کے پسینے میں یار لوگوں نے رنگین پیلی دن تھا آپ کو رنگین ندی میں تو دن آیا کتنا ڈرا دیکھ سکا بندہ ایسا نہیں ہونا, جو رہا تھا تو ہم کو پہننا جو زیادہ دور ہوا تو ان کا حکم اس طرح پھکرا رہے ہیں, وہ رہا تھا پہن کر رہا تھا تو بالکل ہی مطلب رہا تھا اور نہیں رکھنا چاہیے, جو رات کی سچا بھی پہننا یہ چاہیے, تو بہرحال وہ قبر میں تو قیامت جو جنت میں جیتے وہ سونا ملے گا ان کو سرسوتی ملے گا مرد, جب سونے کا سمجھ بھی آج کے سونے بچے پاؤں میں سونے کے تاپوس سے والے سونے کے سے اس کا بھی مسلم حضرت سے سیکھنا شمار ربی اللہ کرم جب وہ سیدھا آج کے سامنا وہ ہلا نہیں سکتے, ایک مار کا پورا شل تھا وہ مطلب تھا تو میں نے پوچھا اور تفوت نے پوچھا کہ کیا اس کا بھی کیا آپ کا ہاتھ مبارک کیوں نہیں یہ حصہ کیوں نہیں, تو پھر آپ نے فرمایا کہ کچھ دن تھوڑے دن کو جو اسی ہاتھ سے بچا دیا تھا گھر میں ان کے قبروں میں پہنچ کر پتا چلا کہ آپ میرا شن ہمارا دل کا دل تم مار کر دے مجھے تم مار کر دے اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کر دے تو پھر یہ ہاتھ میرا دل کریں گے جنا سے بہت چار جملہ کرنا سب تو میرے دیر تک جو کھڑا تھا نا اسی وجہ سے کھڑا تھا اور اللہ کی بارگاہ میں اپنے استاد کی شکایت کر رہا تھا اور ان کے لیے دعا کر رہا تھا جنا سے اللہ کا آنا میں میری دعا قبول کر لی اور میرے استاد کا ہاتھ ٹھیک ہو گیا اور انہوں نے مجھے سیدھے ہاتھ سے مقابلہ بھی کر لیا, اور جب میں دعا کر رہا تھا اس وقت پانچ ہزار اولیاء کرام اپنی اپنی قبروں میں ان کو اگر آبد کر دعا کا اتنا نظر میں بھی اتنا ہوگا کسی کو پتا نہیں, اب یہ سکتا جب لوگوں کو پتا چلا یہ بات تو چل رہی اور ایک سماج چاہے کہ بہت بڑے بگیچے جو کر کے وہ چار نہیں کر, لیکن یہ ضروری نہیں کہ استاد تاجر کا افضلی افضل تاجر کی افضل ہو سکتا, لیکن وہ بھی اپنی جگہ بہت بڑے چار برامد ہونے کے اب یہ بات بھولتے بھولتے جو سماج کے مریضوں کو پہنچی اب مریضوں کو حضرات پورا جو سوچنے کی انسان کہ ہمارے لوگ کسی کو بہت بات کر رہے ہیں سب لیا تھا ہمارے سب تو بچاؤ کر رہے اور بچاؤ کے بھی انسان کیا کہ کیا سارا محلہ ہے
کافی وہ تاکہ وہ بات کو بچوں میں لے کے اس بات کو دریافت کریں. اتنے جب یہ پہنچے تو ان سب کو ہوگا چاہیے اب کسی کی ضرورت نہیں ہے تو اس بات کو پوچھے یہ کیا مطلب ہے. تو پھر آپس میں مشورہ ہوا اور دو بزرگوں کو انہوں نے اپنا مطلب ان کے نمائندہ کیا کہ یہ تو دو بزرگ ہیں حضرت ابو یعقوب یوسف بن ایوب بن یوسف الرحمن نبی اللہ اور شیخ ابو محمد عبد الرحمان کردی ان دونوں مطلب کو بزرگوں کو انہوں نے اپنا نمائندہ چنا کہ تو ان دونوں کو مطلب کی سپورٹ کرتے ہو ان سب کو پوچھنے کی ضرورت نہیں ہوگی ان کے سپورٹ کرتے ہو ان کو جا کر بولے لیکن موجود نہیں تھی ان کو جا کر بولے میں دونوں مطلب ہو کے مختلف بزرگ اور سائی کو پرشن پرامت کی تھی ان دونوں کو اگر جا کر بولتے ہیں کہ آپ اس راستے کی تحقیق کر دے گی کیا معاملہ ہے یہ ابھی نہیں لیکن کیوں بولے کرتے ہم ان سے جا کر بولیں گے کہ آج دن میں آپ ہم کو یہ تحقیق کر کے دے دیں. ہمارے مرشد ڈاکٹر صاحب ان کے طور پر سمجھ رہے تھے جو کہ آپ کو بولا دھیرے دھیرے ابھی آٹھ دن تو بہت دیر لگے گی تم ابھی دھیرے دھیرے ابھی خود سے فیصلہ ہو جاتا ہے اب تو گھبرا کے پاس بیٹھے گئے کتنے میں شیخ ان کے اوپر اور کوٹ کو ان کے ساتھ تھوڑے مسجد کے آس پانے کی طرف بھروسے دار اور افسان دل میں اور سلامت کیا اور کہنے لگے کہ بڑا عجیب واقعہ ہو گیا ابھی ابھی میں اپنے گھر میں تھا تو میں نے اپنے تینوں میں سے شیخ ہنمان جبھی ان کا کرنے کی زیارت کی اور شیخ ہنمان نے مجھے حکم دیا کہ ابھی ابھی جاؤ شیخ ابھی تعلیم دیوانی کے مندر میں اور جہاں مسائل وغیرہ جمع ہے ان سے کہہ دو کہ طلب نے شیخ عبد القادر جیلانی نے جو کچھ خبر دی ہے وہ سب تک تو مجھے بتانا ہے. ابھی وہ اپنی بات ختم کرنے بھی نہ پائے گے کہ شیخ عبد الرحمان کی طور پہ آئے اور انہوں نے بھی یہی بیان کیا کہ ابھی ابھی ان کو اپنے شیخ رحمان کی زیارت ہوئی ہے اور انہوں نے مجھے حکم دیا کہ جلدی شیخ عبد القادر جیلانی بارگاہ میں پوچھو وہاں بہت سارے لوگ جمع ہے اور وہاں جا کر کہہ دو کہ شیخ عبد القادر جیلانی نے جو کچھ کہا ہو میرے مقام بھی سب کہا سب کو سارے لوگ ان کو چلو لیکن سر وہ جن کو مہمتا بنا ابھی جو چلو کو بنا ہوں تو مجھے ان کو سنتا کر پہنچ گئے اور انہوں نے مطلب وہ بات کی اس مطلب لے کے بات کی تصدیق کر دی اس پر شیخ ہمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کتنے گرو دین تھے اور سب نے میرے مشکل مستقبل کو معافی طلب کی. اس طرح میرے پیارے سنگ بھائی الحمدللہ ہماری کچھ قسمتی ہے کہ ہمارے آقا ہمارے شیخ ہمارے پیر یہ پرینا وقت اعظم ہے نبی اللہ پر اور اتنے پاور فل پیر اور اتنے پاور فل پیر ہے کہ ایک مرتبہ آپ کے ایک مریض آج میں ستر مرتبہ ستر مرتبہ مرتی کی حاضر ہو گئی اور ہر بار آج میں ایک نئی عورت اس کو نظر آتی اور اس کو مطلب لگے مرتی کر ہوتا چاہے وہ تو جانتا تھا بازوں کو جانتا بھی نہیں تھا سب ہمیں پتا ہے وہ اپنے مرشد کی بارگاہ میں پریشان ہو کر حاضر ہوا تاکہ بات کا واقعہ سنا اور کچھ کتاب سمجھ کرے وہ تو روشن کر لی انہیں بتانے کی ضرورت تھی کیا اور جب وہ اپنے پولیس کو دیکھا تو پولیس کروانے لگے کہ رات کے واقعے کو گھبراؤ مت گھبراؤ مت. میں نے آج رات جو محسوس کی طرف جب دیکھا تو تمہارے نام کے ساتھ گنا گنا عورت کے ساتھ گنا کرنا لکھا تھا
میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی یا اللہ میرے مریض کی تقدیر کے گناہ کو بدل دے اور اس کو عہدے سے بچا لے گنا کو جو بنا کی بیداری میں کرنے والا تھا سچر جو میرے ساتھ جواب میں کر دیے گئے اور اس طرح مہتوپورن گناہ کو اخبار نے جو کچھ ہوا تو چکران دے تو وہ بات کو بدل دی ہے ہمارے مرشد ہمارے گاؤں اس لیے الحمد للہ اور دن سے مجھے حج و نکاست نصیب نام اور اعمال دیا گیا ہے جس پر میرے مریضوں کے نام لکھے اور قیامت تک آنے والے احباب کے مریضوں کے اس میں نام درج ہے اور مجھے اشارت دی گئی ہے خبر دی گئی ہے جو ان تمام لوگوں کو جو مجھ سے نسبت رکھتے ہیں میرے مریض ہیں ان کو جس دیا گیا ہے میں نے داروغہ جہنم حضرت مالک علیہ السلام سے پوچھا کیا تمہارے پاس میرے احباب میں سے میرے مریضوں میں چلی چلی ہے سوچنے کا نہیں مجھے اپنے پروردگار کی قسم کہ میرا ہاتھ اپنے مریض پر ہے اور میں اپنے مریض پر اس طرح سایہ ہوا ہوں جس طرح زمین پر آسمان کا سایہ مجھے اپنے ابا جب میں غلام علی کی عزت کی قسم اپنے ابا کو غلام عزت کی قسم میرا قدم اس وقت تک جنت میں نہیں جنت کی طرف نہیں اٹھے گا جب تک میں اپنے سارے مریضوں کو جنت میں داخل نہ کر دوں مریضوں کو سپنا نہیں بہر غم سے جو تیرے کہنا خدا واسے آزم تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں نے دیا ہے تیرے ہاتھ ہے باب جاوا سے آزم حقیروں کے مشکل کشاوا سے آزم فقیروں کی حاجت رباوا سے آزم سرا پر جسے لیتے ہیں باب بالو تمہارا قدم ہے رجاوا سے آزم قسم ہے تو مشکل کو مشکل نہ پایا قسم ہے تو مشکل کو مشکل نہ پایا کہا ہم نے جس وقت جا رہا تو آدم اگر میں کیا میری دولت نہیں ہے بچا رہا تو آدم بچا رہا تو آدم کہاں کہے کس کے حسن کہے کس کے جا کر حسن اپنے دن کی سنے کون تیرے جا رہا تو آدم تیرا شکر مارا دیا مدنی مرسا ابا یہ حال رکھتے وقت کیا نیت ہونی چاہیے میں نے وہ دلجوئی کے لیے اس کے لیے اس طرح بھائی دلجوئی کے لیے ٹوٹے کبھی بھی خدا مدنی مرسا تیرا شکر مارا دیا مدنی مرسا تیرا شکر مارا یقین مقدر کب ہے شکایت یقین مقدر کب ہے شکایت جس نے خیر سے مل گیا مدنی مرسا جس نے خیر سے مل گیا مدنی مرسا تو قابل دیتا نمازی تو آبے نمازی دیتا نمازی تو آبے نمازی دیتا نمازی خدا کے کرم سے بنا مدنی مرسا خدا کے کرم سے بنا مدنی مرسا قیامت تلکیا الہی سلامت قیامت تلکیا الہی سلامت قیامت تلکیا الہی سلامت رہے تیرے رتار کا مدنی مرسا رہے تیرے رتار کا مدنی مرسا صلی اللہ علیہ وسلم مجھے
اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کر رہی ہے. اور